السلام علیکم، میں ہوں محمد ایہاب تنویر اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں محمد ایہاب ولاگز۔ تو آج میں کیڈٹ کالج ورسک آیا ہوں۔ آج میں آپ لوگوں کی ملاقات بریگیڈیئر عبدل حفیظ صاحب سے کرواؤں گا، تو ویڈیو آخر تک دیکھیں۔ میں آپ کی ملاقات کرتا ہوں بریگیڈیئر عبدل حفیظ صاحب سے، تو آئیے چلیں۔ Oh, Islam. How are you? I'm fine. How are you? Oh, I'm fine. Thank you very much. Sir, ये आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें इधर बुलाया, हमें इनवाइट किया। हमने कैड कॉलेज देख लिया, ये बहुत प्यारा कैड कॉलेज है माशाल्लाह। आप मुझे और मुझ जैसे बाकी तालिब इल्मों को क्या पैगाम देना चाहेंगे؟ ایک تو بہت شکریہ آپ تشریف لائے کیڈٹ کالج وارسک میں، اور آپ بہت اچھے بچے ہیں، اور وٹ ایور آئی ہیو سین ان یو، یو آر اے ویری کانفیڈنٹ بوائے۔ اور آئی وانٹ ایز این ایجوکیشنسٹ، میں خواہش ہے کہ ہر بچہ آپ کی طرح کانفیڈنٹ ہو، بول چال اس کی اچھی ہو، اس میں اس کے اندر تمیز ہو، اور ڈریس اچھا پہنے، اسکول کے اندر جس میں بھی پڑھ رہا ہے اس میں پرفارمنس اچھی دے، ماں باپ کا احترام کرے، اور ماں باپ کی جو خواہشیں بچوں کے ساتھ لگی ہوئی ہیں ان کو پورا کرے۔ بچوں کے لیے یہی ہے کہ اس میں ان میں بنیادی اخلاقیات ٹھیک ہونی چاہیے، ان کے مینرز، دا وے دے ڈریس اپ، دا وے دے ایٹ، دا وے دے ٹاک، دا وے دے واک، اور دا وے دے بیہیو ود ادرز، تو یہ ان میں بڑا ضروری ہے۔ بنیادی ایجوکیشن تو اپنی جگہ پہ ہے، کتابیں پڑھنا بھی ایک، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے، لیکن کتابیں پڑھ کے اگر کوئی بچہ بدتمیز ہے، یا اس نے کوئی غیر اخلاقی کو اس کے اندر کوئی ایسی چیز چلی گئی ہے، یا منفی رجحان ہے، تو وہ ٹھیک نہیں ہے۔ کتاب پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ میں بہت اچھی کوالٹیز، ایز اے ہیومن بینگ یو ہیو ٹو بیکم اے گڈ ہیومن بینگ ان آرڈر ٹو ڈیلیور ان دا سوسائٹی، ٹھیک ہے؟ آپ ابھی کون سی کلاس میں پڑھ رہے ہیں؟ میں کلاس 7 میں۔ 7 میں ہیں؟ سو آپ نے کیا، آپ کا لائف میں ایم ہے؟ سر میں تو کہتا ہوں کہ میں ایک آرمی آفیسر بنوں، اچھی پڑھائی کروں، ملک کی حفاظت کروں۔ ویری گڈ، تو بہت اچھے آپ، یو آر اے اسمارٹ بوائے، اینڈ آئی وش دیٹ یو آر ان اے ویری گڈ انسٹیٹیوشن فار یور ہائر ایجوکیشن۔ Nice to see you again sometimes. Yes. Okay? Yes, sir. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you. Thank you.